کو مبعوث فرمایا. آپ اگر قرآن پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انبیاء کرام کو اللہ نے جو بھیجا اتنی بڑی تعداد میں، تو ان میں بھی اللہ نے فرق مراتب رکھے، ان میں سے بھی کسی کو کسی پر اللہ نے فضیلت عطا فرمائی. جیسا کہ سورہ بقرہ سورت نمبر 2 آیت نمبر 253 میں ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، یہ رسول جو ہم نے بھیجے ہیں ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا فرمائی ہے. اللہ رب العالمین نے جتنے انبیاء پہلے بھیجے، آپ دیکھیں گے کہ وہ انبیاء اپنے اپنے وقت اور اپنی اپنی قوم کے لیے آئے تھے اور چلے گئے، ان کی دعوت سارے لوگوں کے لیے نہیں تھی، ایک خاص زمانے کے لیے اور زمانے کے خاص لوگوں کے لیے.